समीना और अपना प्रोग्राम लेकर आई हूँ बातों ही बातों में। बातों ही बातों में is presented by KK Travels, your one-stop travel shop, co-presented by Swagat Banquet Hall, a place where hospitality matters. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ समीना और फिर हाजिर हूँ अपना प्रोग्राम लेकर बातों ही बातों में, प्रेजेंटेड बाय केके ट्रैवल्स। केके ट्रैवल योर वन स्टॉप ट्रैवल शॉप। केके का फ़ोन नंबर है 6479245299 और केके ट्रैवल जो है 24 आवर्स है आपके लिए। आपकी जो भी ट्रैवल की नीड्स हैं A to Z तक सारी वो कैटर करते हैं। उनको कॉल कीजिए और फिर आपको बातों ही बातों में का हवाला देने से आपको मज़ीद उस पर अच्छी स्पेशल रेट्स मिलेंगे। इसके साथ साथ बातों ही बातों में इज़ ऑल्सो को स्पॉन्सर्ड बाय स्वागत बैंक्वेट हॉल, और स्वागत बैंक्वेट हॉल आपके छोटा बड़ा जो भी इवेंट है उसके लिए बहुत मौज़र है। उनकी ख़ास उनकी जो कैपेसिटी है वो अराउंड 800 से अबव ही है, तो आप उनको कॉल कीजिए 9058219688 पर, या फिर आप कॉल कर सकते हैं 6473893549 पर फातिमा को, और अपनी इवेंट की कोई भी ज़रूरत है आपको, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। अब मैं नाज़रीन शुरू करती हूँ अपना प्रोग्राम आज की बात से। तो आज मैं ये कहना चाहूँगी आपसे कि जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, कोई भी अच्छी बात मेरा मकसद होता है पहुँचाना लोगों तक, तो मैं ये कहूँगी कि इल्म हम हासिल करते हैं, तालीम हासिल करते हैं, लेकिन जब हम इल्म हासिल करते हैं तो उसका यही मतलब नहीं है कि हमने सिर्फ कोई डिग्री ले ली, हमने BA कर लिया ख़त्म, हमने ग्रेजुएशन कर लिया या हम डॉक्टर बन गए। इल्म जो है वो इंसान का कभी ख़त्म नहीं होता। बहुत सी फील्ड्स होती हैं, बहुत सी चीज़ें होती, बल्कि हम कहेंगे कि हर दिन हम नया कुछ सीख रहे होते हैं, हमें कुछ नई चीज़ मिल रही होती है। उसमें किसी उम्र का, किसी एज का कोई दखल नहीं होता, बस हम डेली कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। तो आज मैंने अपने स्टूडियो में जिन मेहमान को यहाँ पर बुलाया है वो भी हमारे साथ, वो भी बहुत एक टीचर हैं, एक बहुत मानी हुई उस्ताद हैं, बहुत ही माशाल्लाह बहुत बड़ी कनाडा की यूनिवर्सिटी, ब्रॉक यूनिवर्सिटी से उनका ताल्लुक़ है, और वो हम पाकिस्तानियों में से ही हैं। और आज मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि जब वो पाकिस्तान से आई तो उन्होंने इस फील्ड में कैसे पहुंची, कहाँ तक ये इन्होंने क्या क्या किया है, और आपको बहुत कुछ पता चलेगा। तो आज हम मिलते हैं हमारी मेहमान से, साइमा उस्मान। तो साइमा, कैसे हो आप? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू फॉर हैविंग मी। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आप अपने कॉलेज के टाइम के बाद इतनी दूर से यहाँ पर आए। मुझे पता है ब्रॉक यूनिवर्सिटी बहुत दूर है और आप भी बहुत दूर रहते हो, और आपने इतना सारा टाइम निकाला और मेरे शो में आई। आई एम फीलिंग वेरी प्राउड कि आप मेरे उसमें माय प्लेजर। नहीं, और पता है मेरी अच्छी दोस्त भी हैं बहुत, और आज मैं उनसे जब पहले मिली तो मैंने कहा कि चलो आज मैं आपसे पूछना चाहूँगी लोगों के सामने कि आप हमें बताओ कि आप इस फील्ड में, ऐसी फील्ड में कैसे आई। तो सबसे पहले साइमा, आप मुझे थोड़ा सा मेरे नाजरीन को अपने बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन करवा दें ताकि लोगों को पता चले कि आप क्या हैं। ओके पाकिस्तान से कहाँ से हैं? हाँ, पाकिस्तान से मेरा शहर जो ताल्लुक़ है वो 3-4 शहरों से है। मेरी मदर लाहौर की, फादर एबटाबाद के, और मैंने एबटाबाद से ही अयूब मेडिकल कॉलेज से अपना MBBS ख़त्म अच्छा, किया। तो आप डॉक्टर हैं? हाँ, मैं डॉक्टर हूँ बैक होम, और मैंने कुछ अर्सा फिर शादी हो जाती है हमारे यहाँ, तो यही होता है, शादी हो गई, बच्चे हो गए, तो आपके कैरियर जो है वो थोड़ा सा आपको वो मिल जाता है। लेकिन उस एक आपके अंदर एक वो रहता है कि आपने पढ़ा है और आपने उसको आगे परसू करना है। तो शादी के बाद लाइफ ऐसी थी कि बैक एंड फोर्थ कनाडा जाना, इधर उधर मूव करना, वो टिक के एक जगह बैठ के वो थोड़ी सी पढ़ाई करके आगे स्पेशलाइज करने वाली चीज़ पहले तो दिमाग में बहुत थी, लेकिन विद टाइम वो आहिस्ता आहिस्ता जो है थोड़ी क्लिनिकल साइड वाली सेटल डाउन हो गई। और जो है बच्चे मेरे माशाल्लाह जब थोड़े स्कूल वगैरह जाने के काबिल हो गए तो फिर मैंने बायोकेमिस्ट्री में MPhil किया है यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर से। अच्छा, और मैं ये सब पाकिस्तान में किया? हाँ, ये मैंने पाकिस्तान में किया, और मेरा इरादा यही था कि जैसे आप बड़े मेडिसिन करके निकलते हैं तो आपके दिमाग में होते हैं अच्छा मैंने ये स्पेशलाइज करना है, ये फील्ड मुझे बहुत अच्छी लग रही है। गायनी की तरफ ज़्यादा रुझान था, और लेडीज़ का होता भी है। हाँ, और आप काम करते हो तो फिर आपको अच्छा भी लगने लगता है। लेकिन वो जैसे मैंने आपको बताया, वो जैसी ज़िंदगी जो आपके आगे पेश कर रही होती है, आप उसके मुताबिक, आप अपनी उस चीज़ को रोते ही नहीं रहते हो, उसके मुताबिक आप ढालते हो। बहरहाल
پاکستان میں پھر جب ہم پڑھا کرتے تھے تو اس زمانے میں تو کوئی گنتی کے 16-17 میڈیکل کالجز ہوتے تھے، لیکن جیسے اور چیزیں بہت چینج ہو رہی ہیں، وہ میڈیکل کالج آئے دن پتہ لگتا ہے ادھر بھی کھل گیا ادھر بھی کھل گیا، حکومت نے کچھ بند بھی کیے، لیکن اس میں یہ تھا کہ پھر ان کو صرف کلینکلز کے نہیں چاہیے ہوتے، پہلے 3-4 سال آپ بیسک سبجیکٹس بہت سارے پڑھتے ہیں، گنتی کے میرا خیال 8-10 تقریباً ہیں، تو اس کے لیے ان کو پھر ڈاکٹرز چاہیے ہوتے ہیں یا ان کو مطلب ریکوائرڈ اس کے جنہوں نے اس میں ڈگری کی ہوئی ہے، ماسٹرز کی ہوئی ہے. تو میرا پھر یہی تھا کہ چلیں میں پھر ٹیچنگ میں تقریباً وہ مائنڈ سیٹ میرا پاکستان سے تھوڑا سا تھا کہ ٹیچنگ کی طرف مطلب چلو اگر کلینکل نہیں کر رہی تو ڈاکٹروں کو پڑھا ہی لیتے ہیں. بہت بڑی بات ہے کیونکہ دیکھو اساتذہ کا تو رتبہ ہی بہت بڑا ہے، چاہے کوئی مانے نہ مانے، اساتذہ کو مطلب ماں باپ کے کا درجہ ملتا ہے کہ بھئی جو پڑھاتا ہے آپ کو وہ آپ کے ماں باپ کا درجہ ملتا ہے. وہ دونوں پیشے ہی ماشاءاللہ ایسے، ایک تو میڈیسن طب کا بھی ویسا تھا، اور پھر اچھا پھر جب میں بایو کیمسٹری کا اپنا تھیسس کر رہی تھی سب کچھ، تو میرے ہسبینڈ کی ادھر براک یونیورسٹی میں جاب ہو گئی ماشاءاللہ، تو مجھے ان کے ساتھ موو کرنا پڑا. تو وہ جو میرا خواب تھا کہ میں وہاں میڈیکل کالج میں پڑھاؤں گی وہ میرا وہیں رہ گیا. پھر میں نے یہاں پر کوشش کی آتے ساتھ بڑے اس کے ساتھ کہ نہیں اب مطلب جیسے آپ نئی زندگی شروع کر رہے ہوتے ہو، تیاری وغیرہ کرنی شروع کی، وہ بھی سب سے پتہ کیا کیا سورسز ہیں، کیا کرنا چاہیے، ایگزامس کی تیاری. مین وائل میرا ایڈمیشن پھر یونیورسٹی میں ہو گیا گریڈ پروگرام میں، اور میں نے وہ ڈفرینٹ پروفیسرس کے، یہ بھی لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا کہ آپ مطلب مجھ سے بہت یہ کوشچن کیا جاتا ہے کہ اب یونیورسٹی میں کیسے گھسی پاکستانی ڈگری اور لے کے اب مطلب اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا تھا یا کیا وجہ تھی؟ ہاں میری یہی تھا کہ چلو ڈگری ایک اور کر لوں اور پھر تاکہ اس فیلڈ میں جو ہے پڑھنے کا بہت شوق، مطلب آلریڈی آپ کہہ سکتی ہیں جب جس نے میڈیسن کی وہ پڑھتا ہی ہے بیچارے کا بس چوائس نہیں ہوتی، ہر وقت ڈاکٹرز کو پڑھنا ہی ہوتا ہے. ہاں ویسے بھی اس کے علاوہ میڈیسن کی کتابوں کے علاوہ بھی اپنا ایک ہم لوگوں کے زمانے میں تو ایک آؤٹ لیٹ ہوتا تھا نا، ناول پڑھے، کتابیں پڑھی، وہ سارا کچھ میری تو تفریح ہوتی تھی یہ پڑھنا. بہرحال وہ اس وجہ سے پھر میں نے ایڈمیشن لیا اور میں نے ریسرچ پروگرام تھا، گریجویٹ ریسرچ پروگرام، اس میں میں نے 3-4 سال کام کیا پروفیسر کے ساتھ مولیکولر بایولوجی میں. بڑی ہارڈ ڈگری لی ہیں بس کرنے لگ جاؤ تو آسان ہو جاتا ہے. تو وہ میرا بیسیکلی ایم فل بھی تھا انسولین ریزسٹنس کے اوپر، اور اسی کے اوپر پھر میں نے اس کے ساتھ ریلیٹ کیا. ڈفرینٹ پروفیسر کی پروفائلز ہوتی ہیں نا، تو آپ جاتے ہیں ان کو دیکھتے ہیں، ان کو آپ اپنا ایک پروپوزل سا بنا کے بھیجتے ہیں مائنڈ میں کہ میں آپ کے ساتھ یہ کرنا چاہتی ہوں. تو یہ والا پروفیسر میرا ایجنگ پہ کام کر رہا تھا، تو اس کو میں نے بتایا، میں نے کہا انسولین ریزسٹنس کے ساتھ مطلب ایک دم آپ بتاؤ نا، تو اس کو ہوتا ہے کہ میں تو آئی ایم پیورلی سائنس پرسن اور آپ کا تو میڈیسن ہے. تو اس کو میں نے ایک لنک دیا کہ آئی وانٹ ٹو ورک، کیونکہ یہ ڈی این اے آر این اے اس پہ ورک کر رہا، تو آئی وانٹ ٹو ورک آن جینز کہ وہ کس طرح سے چینج ہوتی ہیں. جینز کے اوپر بہت کام ہوا، یہ میرا پروفیسر آر این اے پہ کام کر رہا تھا. تو اس کو اچھا لگا میرا پرپوزل، اور اس کے ساتھ پھر میں نے 4 سال اپنی ریسرچ کی. مین وائل جب آپ گریڈ اسٹوڈنٹ بھی ہوتے ہو یا ریسرچ بھی کر رہے ہوتے ہو تو یونیورسٹی والے یہاں کا، یہ بھی مجھے پہلے پتہ نہیں تھا، اور جیسے آپ کرتے ہو، اینڈ آئی وش کہ یہ چیز پاکستانی یونیورسٹیوں میں بھی امپلیمنٹ ہو، کہ یہاں پہ جو گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہے وچ مینس وہ ماسٹرز کر رہا ہے یا پی ایچ ڈی کر رہا ہے، یونیورسٹیز ان کو چانس دیتی ہیں انڈر گریڈ بچوں کو پڑھانے کے لیے لیبس میں، ٹھیک ہے، وہ ایز اے ٹیچنگ اسسٹنٹس یا لیب ڈیمونسٹریٹر، تو وہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ ان کا انٹریکشن خود بھی وہ لرن کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد مارکنگ ہو جاتی ہے جتنی بھی چیزیں. تو مطلب بجائے یہ کہ آپ کو پی ایچ ڈی کر کے آپ کو سیدھا کلاس میں پھینک دے، اس کی ایک ٹریننگ ہو جاتی ہے 3-4 سال کے دوران. کتنی اچھی یہاں پر مطلب ظاہر بات ہے ان لوگ کا ایجوکیشن سسٹم بہت ہی اسٹرانگ ہے، اور یہ لوگ جو ہے نا ہر جگہ بچپن سے وہ بچوں کو بڑا اسٹرانگ رکھتے ہیں. ہاں بالکل. تو وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے میں ٹیچ کر رہی تھی، جب میرا پروگرام ختم بھی ہو گیا تو اس میں آپ کی پھر تھوڑی سی سینیورٹی بلڈ ہو جاتی ہے، اور فرسٹ پرائرٹی یہ لوگ ان سیٹوں کی دیتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو، گریجویٹ اسٹوڈنٹس کو. لیکن سم ہاؤ الحمدللہ کہوں گی، اللہ میاں نے جہاں رزق لکھا اور جیسے لکھا وہ ہو، تو وہ آئی کیپ آن گیٹنگ دا جابس ٹو ڈیٹ. اور ماشاء اللہ یہ ہے کہ میرا ٹیچنگ ایکسپیرینس بھی بہت اچھا رہا، انٹریکشن بچوں کے ساتھ بھی، فیڈ بیک بھی میری اچھی رہی، تو دے گیو می جاب. مطلب اگر آپ کی فیڈ بیک اور یہ سب اچھی نہیں ہو تو پھر میرا نہیں خیال کہ وہ آپ کو آگے. اور سلولی مجھے پتہ لگا، پہلے میں صرف مولیکولر بایولوجی کی لیبس ٹیچ کرتی تھی، اور ونٹر میں میرے پاس سیلولر کی ہوتی تھی. لیکن پھر آپ اپنے ساتھ کے باقی ٹی ایز کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بڑی ڈفرینٹ فیلڈز لی ہوتی ہیں. جیسے وہ میرے ساتھ بایولوجی میں ٹیچ کری تو وہ ویڈیو گیمنگ سکھا رہی، تو میں نے کہا
یہ دونوں کس طریقے سے ریلیٹڈ ہے. اچھا تو کہتی ہے یو ڈو دا کورس اینڈ دین یو گیٹ دا جاب. اور Whatever ویمن you're اسٹڈیز, interested. ہاں اس میں 2-3, اور کہہ رہی یہ فیلڈ ایسی ہیں کہ اس میں لوگ جاتے نہیں ہیں اتنا. تو میں نے کہا اچھا ویمن اسٹڈیز اور یہ ویڈیو گیمنگ جو ہے اس کو سائڈ پہ رکھ کے میں نے سوچا یار آئی ہیو ڈن بایو کیمسٹری سو وائی ناٹ اپلائی. میری بیٹی نے کہا آپ کیمسٹری میں کیوں نہیں, فرسٹ ایئر کی تو پڑھائی لیں گی نا. تو پھر میں نے کیمسٹری اور میتھس اور یہ جو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر کے کورسز ہوتے ہیں اپلائی کرنا شروع. الحمد للہ وہ جہاں جہاں جگہ اسپاٹ ہوتی ہے مجھے دے دیتے ہیں. تو مطلب یہ Instructors بھی خوش کہ ہیں. آپ پھر آپ ڈائریکٹ شروع میں سب پہلے شروع سے ہی براک یونیورسٹی میں تھیں؟ ہاں میں براک میں ہی رہی. اچھا وہیں سے گریجویٹ کیا, وہیں سے سب کچھ کیا؟ وہیں پہ ٹیچ کر رہی ہوں, پھر وہیں پہ جاتی ہوں. اب براک یونیورسٹی آپ کا گھر ہو گیا؟ میرا تو گھر بھی اس کے بہت ہی قریب ہے, چھلانگ مارو پہنچ جاتے ہیں. بعض دفعہ ایسی چیز ہو جاتی ہے نا کہ آدمی جب ایک چیز جگہ پر ہوتا ہے تو اس کو وہیں سے اگر ملتا رہے تو then you don't have to go مطلب anywhere. اب میں اگر کہیں اور موو کروں, مجھے مسیساگا بہت پسند ہے, یہاں پہ بہت زیادہ آپ کو سیٹ اپ دیسی اچھا بہت لگتا ہے. لیکن پھر میں نئے سرے سے شروع کروں تو, اور آلریڈی میں جو کر رہی ہوں لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا, انٹرنل جابس ہوتی ہیں, ہاؤ ڈو یو گیٹ ان. ایک تو اللہ کا شکر ہے وہ ایک تو اس کی مہربانی, وہیں سے نکلتی رہتی ہیں. ہاں وہ جابس نکلتی ہیں, ایڈورٹائز ہوتی ہیں, آئی ہیو ٹو اپلائی ایوری ایئر. پرماننٹ نہیں ہے لیکن لائک آئی ایم گڈ, آئی ایم ہیپی, آئی لو انٹریکٹنگ ود دا اسٹوڈنٹس. اور تو کتنے سال سے آپ کے تو کافی اسٹوڈنٹس ہو گئے ہوں گے؟ 10 years. تو کیسا لگتا ہے جب اسٹوڈنٹس آپ کو دیکھتے؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے, اور مجھے بہت اچھا یہ بھی لگتا ہے کیونکہ میرے ہاتھ سے تو بہت نکل رہے ہیں نا ڈفرینٹ کورسز میں. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ وہ یونیورسٹی میں سے گھومتے پھرتے دور سے مجھے ہائے سائما ڈو یو ریمبر می, تو آئی ایم لائک اوکے. میں ان کو یہ نہیں کہہ سکتی آئی ڈونٹ ریمبر یو کیونکہ فیس فیملیئر ہوتا ہے. یو ٹاٹ می دیٹ کورس اینڈ یو ور ان مائی ٹی جو بھی فلانا کورس, تو آئی ایم لائک اوکے. اور بعض اوقات جیسے ہوتا ہے میرے پاس ابھی ونٹرز میں تھا, جیسے سائنس کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں تو انہوں نے یہ ریلیٹڈ کورسز سارے رکھے ہوتے ہیں. تو آرگینک کیمسٹری کی لیب میں گئی, ہی واز مائی اسٹوڈنٹ, 2-3 ایسے تھے, دے ور مائی اسٹوڈنٹس دیئر. مالیکولر میں گئی, وہ میرا اسکیڈول یا روسٹر ایسا تھا. آگے ونس اگین دے ور لوکنگ ایٹ می, میں نے کہا اوکے یو آر ہیئر اگین. اور اس کے بعد ایک اور لیب تھی, اس میں وہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں. میں نے کہا اوکے یو ڈونٹ لیو براک یونیورسٹی انٹل یو ہیو ٹو پاس 2-3 کورسز فرام می. مطلب ان کو بھی ایک ٹیچر, بعض دفعہ بچوں کا یہ ہوتا ہے نا کہ ایک ٹیچر اس کو پسند آتی ہے, دے انڈرسٹینڈ ہر, تو وہ جس در جا رہی ہوتی ہے تو وہ یہ بھی ہے, وہ بھی جب منہ پہ آ کے کہتے ہیں ہاں. آئی فارگاٹ ٹو برنگ دا کارڈ, وہ مجھے بہت اچھا لگا تھا. ریئلی یو گیٹ دوز تھنگس. پچھلے سال کی بات ہے, فرسٹ ایئر کے بچے تھے کیمسٹری کے, تو جس وقت وہ ہوئے آتے ہیں مجھے ای میلز آ جائیں گی, مجھے ان پرسن آ کے تھینک یو بولیں گے, تمہاری ہمیں سمجھ آئی. میرے لیے یہ بہت بڑا آنر ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ پروفیسر نے کلاس میں لیکچر دیا, وہ تو چلو تھوڑا اسپیڈ سے پڑھا رہا ہے, میرا انٹریکشن ذرا 1-to-1 اس طرح ہوتا ہے, اس کی ہمیں سمجھ نہیں, تم نے جس طرح سمجھایا ہمیں سمجھ آ گئی. تو میں نے کہا اوکے تھینک یو. وہ یہ بھی ہوتا ہے نا, ان کو پرسنل اٹینشن مل رہا ہے. پروفیسر جو ہے وہ ساری کلاس کو پڑھا رہا ہے جی, اور اگر آپ ایک ایک کر کے بتا رہے ہو تو وہ ان کو چاہے وہ کچھ بھی ہے نا وہ بات, اور کمفرٹیبل بھی ہے, کمفرٹ لیول بھی کریٹ ہو جاتا ہے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ نہ کرتے بھی ٹھیک ہے. یہ لوگ ریسزم کو سب چیزوں کو ڈسکریج کرتے ہیں, لیکن اف یو نو یور کانٹینٹ, اف یو آر گڈ ایٹ اٹ, تو اسٹوڈنٹ کو صرف چاہیے کہ ٹیچر ہمیں اچھے طریقے سے بہیو کرے اور کانٹینٹ ڈلیور کرے. میں یہی پوچھنے والی تھی کہ مسیساگا یونیورسٹی میں یا ٹورانٹو یونیورسٹی میں آپ جاؤ تو آپ کو دیسی بہت ملتے ہیں جی. براک یونیورسٹی میں اتنا دیسی بھی نہیں ہے کہ ہو گیا ہے, اب ہو گئے اوور دا پیریڈ آف 10 years. بہت اسٹوڈنٹس بھی ہمارے یہاں ہیملٹن مسیساگا کے ایریا سے بھی جاتے ہیں کیونکہ یونیورسٹی کا سائنس پروگرام بہت اچھا ہے, پھر وہ میک ماسٹر کے ساتھ بھی افیلیٹیڈ ہے. اچھا. اور ان کا بزنس پروگرام بہت اچھا ہے. تو اور پروفیسرز جو انہوں نے ہائر کیے ہیں ان کی پروفائل بہت اچھی ہے, ان کے پاس فنڈنگز بھی ہوتی ہیں, ان کی ریسرچ بھی بہت اچھی جا رہی ہے. وہ نہ کرتے. جب میں آئی تھی اس کا ایک کیمپس تھا, اس کا سارا کیمپس جو ہے ڈاؤن ٹاؤن نہیں, کیونکہ براک یونیورسٹی از نون فار لاٹ آف سائنس کے لیے وہ بہت مشہور ہے. ایگزیکٹلی. اور تو وہ میں آپ کو بتا رہی تھی, تو ان بچوں نے مجھے کارڈ دیا, اور اچھا ہوتا میرے دماغ میں جلدی میں آ رہی تھی تو نکل گیا. اس کارڈ کے اوپر نا انہوں نے ڈفرینٹ ایلیمنٹس کو جوائن کر کے تھینک یو لکھا ہوا تھا, اور اپنا چھوٹا چھوٹا سب لکھا ہوا تھا, لائک اٹ ہیز بین پلیئر بینگ یور اسٹوڈنٹ, اور تھینک یو ویری مچ اینڈ وی لو یو وٹ ایور دیس. اور دین دے پریزنٹڈ می دیٹ کا. تو انہوں نے مجھے کارڈ میں نے رکھ دیا, تو مجھے کہا کہ آپ کھولیں تو صحیح نہ پڑھیں. اینڈ وین آئی اوپن اٹ اپ تو آئی واز اوورwhelmed لائک گیٹنگ دس تھنگ فرام دا اسٹوڈنٹس. مجھے ایسے لگتا ہے کہ دین دیٹس مائی ریوارڈ, دیٹس واٹ آئی گیٹ. وہ سارے ایلیمنٹ آپ کے سائنس کے بنا کے, وہ سارا مل کے انہوں نے تھینک یو ویری مچ سب جوڑ کے ان کو نا بنا کے ایلیمنٹ سے لکھا. واہ بھائی, وہ تو اسٹوڈنٹس بھی ماشاءاللہ ساتھ جیسے ہی نکلے. ٹھیک ہے. نہیں, اور اب میں اس لیے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ ماشاءاللہ اتنا اچھے ٹیچر ہو, آپ پاکستان سے ڈاکٹر بن کر آئے, وہاں سے پڑھ کر آئے. آپ مجھے ایک چھوٹی سی یہ بات بتاؤ کہ
آپ یہاں پر آنے کے بعد کیونکہ آپ نے بتا ہی دیا کہ آپ کو پڑھانے کا شوق تھا جی اور آپ کو گھر سے جب بچوں کے ساتھ آپ نے بچوں سے بھی آپ کو ذرا وہ ہوتا ہے جی کہ وہ پڑھاتی ہیں کرتی ہیں. ماشاءاللہ آپ کے بھی 5 بچے ہیں نا, جی میں ماشاء اللہ. پوچھتی کبھی نہیں ہوں لیکن ہاں تو وہ ایک آپ کو ٹیچر کی پریکٹس گھر سے بھی کائنڈ آف. ہوئی. ہاں تو بس اب میں یہ پوچھنا تھا کہ بھئی آپ جو ہے نا یہ فیشن کے فیلڈ میں کیوں نہیں آئے, کیوں 80% ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں نا وہ آتے ہی یہ بوٹاکس اور اس میں لگ جاتے ہیں, لیکن اب یہاں میرا پوچھنا ہی بیکار ہو گیا کہ بھئی آپ جو ہے نا وہ اس لیے یہاں پر نہیں آئے کہ آپ کا شوق ہی پڑھانے میں ہاں تھا. شوق You پڑھانے wanted کا to تھا. create more people, more یہ education. سب کہہ سکتے ہیں, وہ بھی اچھی فیلڈ ہے, لیکن میں کہتی ہوں نا پھر سم ٹائمز آپ کو آپ سوچ کچھ اور رہے ہوتے ہیں اور لائف جو ہے وہ آپ کے لیے اللہ میاں نے شاید کوئی اور راستہ رکھا ہوا ہوتا ہے. بالکل. تو یہ چیز ہے, کبھی موقع ملا, یہ نہیں ہے کہ نہیں کروں گی, ہو سکتا ہے کر بھی لوں. وہ تو پیسے وہ اس کی ایک الگ فیلڈ, وہ بزنس میں آ جاتی ہے. آج ہاں کل لوگ جو ہے نا پروفیشن اور بزنس کو اب یہ آپ جو پڑھا رہے ہیں وہ بزنس میں نہیں. ہاں اگر آپ اپنے کوچنگ سینٹرز اپنا کالج کھول لو تو وہ الگ بات ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر آپ پڑھانے کو پسند کرتے ہیں, جو ایک آدمی کسی پھر ایک نا آپ کی ہمیشہ کی عادت ہو جاتی ہے, اب کسی کو بھی کہیں بھی مل جاؤ نا, اب یو ول ٹیچ سم تھنگ, آپ کو اچھا ہی بول کے جاؤ اور گے. یو فیل سیٹسفائڈ آلسو ایز لانگ. جیسے مجھے بڑے عرصے تک سمجھ نہیں آتی تھی کہ واٹ از سیٹسفیکشن, بیکاز میں نے جو کیا وہ میں کر نہیں سکی ڈیو ٹو وٹ ایور ریزنس, لیکن جب میں ٹیچ کرتی ہوں اینڈ فیل ہیپی اینڈ سیٹسفائڈ, تو میں کہتی ہوں اوکے مے بی دیٹس واٹ آئی وانٹڈ. اور بینگ اے ڈاکٹر آپ آئے ہو وہاں سے, وہیں سے پھر آپ نے ایجوکیشن کی طرف لے لیا, تو آپ کا جو ہے نا وہ ایک ہو گئی بات کہ چلو میں گریٹ آنر. مطلب ہماری پاکستان کی ڈگری اتنی ریکگنائزیبل ہے کہ آپ کو ہوتا ہے تھوڑا, میں نے آپ گریڈ اس کو کیا, لیکن اس بیسس پہ آپ کو ایڈمیشن تو دیا نا انہوں نے. ایسا بھی نہیں ہے کہ ہماری ڈگریز کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. نہیں اب تو ماشاءاللہ ہمارے یہاں پہ تو, اور اس ملک کا یہی بہت زیادہ فائدہ ہے. اس کو میں آگے کنٹینیو کروں گی, لیکن ناظرین اتنی اچھی باتیں چل رہی تھی کہ بہت جلدی سے ٹائم بھی نکل گیا, اور میں جو ہے نا ابھی یہاں پہ لیتی ہوں ایک بریک, اور بریک کے بعد پھر آتی ہوں آپ کے ساتھ, اور سائمہ سے ہم اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں, کیونکہ سائمہ کے اور بہت سے ٹیلنٹ ہیں جو میں آپ کو سامنے ظاہر کروں گی. تو میں ملتی ہوں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اور دوبارہ آتی ہوں آپ کے ساتھ. باتوں ہی باتوں میں is presented by KK Travels, your one-stop travel shop, co-presented by Swagat Banquet Hall, a place where hospitality matters. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں باتوں ہی باتوں میں, پریزنٹڈ بائی KK ٹریولز. KK ٹریولز یا ون اسٹاپ ٹریول شاپ, اور ان کا فون نمبر ہے 6479245299. آپ کیس خان کو کال کر سکتے ہیں, اور یہ 24/7 آپ کے لیے کام کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ باتوں ہی باتوں میں اس کو پریزنٹڈ بائی سواگت بینکوٹ ہال. سواگت بینکوٹ ہال جو ہے وہ ہماری کمیونٹی کے اپنے لوگوں کا ہے, اور ان کی کیپیسٹی اراؤنڈ 900 لوگوں کی ہے. آپ وہاں پر بھی کال کر سکتے ہیں, آپ کے چھوٹے بڑے جو بھی ایونٹ ہیں اس کے لیے آپ ان کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. وہاں پر نمبر ہے 9058219688, اور آپ اس کے ساتھ ساتھ 6473893549 پر فاطمہ کو بھی کال کر سکتے ہیں, اور اپنا جو بھی ایونٹ ہے ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں. تو اب میں کنٹینیو کرتی ہوں سائمہ سے اگین, اور ان کو سے ہم بات چیت کر رہے تھے, ان کا میں پوچھ رہی تھی کیونکہ پاکستان کی ڈاکٹر ہیں, اور پاکستان آنے کے بعد یہاں پر 2010 سے پھر انہوں نے اپنی گریجویشن کو کمپلیٹ کیا. گریجویشن اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اپ گریڈس کیا آپ نے اور شروع سے ہی براک یونیورسٹی سے ان کا کنسرن رہا ہے, اور آگے وہیں سے بڑھی ہیں. اور لیکن ایک بات میں یہ کہوں گی سائمہ, جیسے آپ کہہ رہے ہو آپ وہاں سے بڑے ہو, آپ نے براک یونیورسٹی میں آپ رہ رہے ہو, اور آپ نے یہ بھی کہا ابھی کہ آپ کی جو ہے نا ڈگری یہاں پر ریکگنائز ہوئی. میں ہمیشہ ایک ہی بات کہتی ہوں کہ کینیڈا از اے لینڈ آف اپارچونیٹی. جی, اگر آپ وہاں سے پڑھے لکھے آتے ہو یا آپ جیسے بھی آ جاتے ہو, کینیڈا ہیز گیون چانس ٹو ایوری بڈی. اب لوگوں کے اوپر ہے کہ وہ کس فیلڈ میں جا رہے ہیں. کچھ ایسے بھی ہیں کہ بیچارے ابھی تک اسٹرگل کر رہے ہیں. ہاں, ڈفرینٹ لوگوں کی ڈفرینٹ پوزیشن ہوتی ہے ہر ایک کی اپنی اپنی, اور بعض لوگ ایسے لکی ہوتے ہیں جو مل گیا, اللہ میاں نے ان کے لیے راستے ہموار کرتے ہیں. اگر ان کے سیدھی راہ انہوں نے پکڑ لی ہے تو اللہ میاں. بعض لوگ ہوتے ہیں جو سیٹسفائی نہیں ہوتے کسی حال میں, یہاں جمپ کرتے ہیں, کبھی وہاں جمپ کرتے ہیں, کبھی وہاں جمپ کرتے ہیں, تو جب تک ان کو صحیح فیلڈ ملتی ہے, کبھی کبھی ٹو لیٹ ہو جاتا ہے, کبھی کبھی مل بھی جاتا ہے. لیکن ہمیشہ میں اور ہم سب کا یہی ہے کہ کینیڈا از اے لینڈ آف اپارچونیٹی. بالکل, میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی, لینڈ آف اپارچونیٹی تو ہے, لیکن مینی ٹائمز آپ جو خواب اور خیال لے کر آ رہے ہوتے ہیں وہ ہر ایک کو مل نہیں پاتے. رائٹ, لائک میں
अगर given an opportunity and a priority, तो I would love to practice medicine, right? मुझसे पूछा जाता है कि आपको, yes I do miss it, right? मैंने पढ़ा, सब कुछ किया, लेकिन I'm also not unhappy with what I am doing right now. ठीक है, वो ना एक डॉक्टर का डेजिग्नेशन लोग चाहते हैं कि भाई, अब इसीलिए मैंने कहा जब वो इस फील्ड में यहाँ नहीं आते एजुकेशन में, तो ज़्यादातर लोग जो है ना वो बोटॉक्स में और उसमें इसमें भी डॉक्टर कहलाए जाते हैं, जो उसके लिए भी वो कहलाए जाते हैं। उसमें मैं थोड़ा साइड ये करूँ, चले बेशक मैं उधर नहीं गई, मैं फैशन वैसे कर लेती हूँ अपना शौक पूरा कर लेती नहीं माशाल्लाह, वो तो मैं और भी बहुत कुछ आप करती हैं। अब मुझे आप ये बताएं कि इसीलिए मैंने कहा कि भाई ये ना हो कि भाई वो लोग कहें कि हमने क्यों किया, लेकिन एक हर एक का एक अपना पैशन होता है, राइट? बाज़ लोगों को मौके मिल जाते हैं, बाज़ लोगों को मौके नहीं मिलते, लेकिन यहाँ मौके दिए जाते हैं। हाँ, मैं अगर आप मुझे चांस दें, मैं आपको 2 चीज़ें और कहूँ। मेरी फ्रेंड्स हैं मेरे सर्कल में जिन्होंने मेडिकल एग्जाम्स भी क्लियर किए और वो यहाँ पर अब डॉक्टर एज अ डॉक्टर काम भी कर रही हैं। एक तरीका कि आप एग्ज़ाम्स दें, तो ऐसा नहीं है कि जो लोग कहते हैं कि ठीक है सीटें कम होती हैं, बहुत इनकरेजिंग नहीं है, लेकिन मिल भी जाता है, मिल जाता है। अच्छा, फिर मैंने ये भी सुना, मेरी फ्रेंड्स ऐसे हैं जिन्होंने एक बार नहीं 2 बार ये एग्जाम्स क्लियर किए हैं, बिकॉज दे जस्ट वांटेड टू बी हियर इन ओंटारियो। उनको नॉर्थ में मिल रही थी। अब मर्दों के साथ जो होता है वो तो चले जाते हैं जहाँ मिलते हैं, औरतें हैं कि वो फिर बाउंड हो जाती हैं, फैमिली की वजह से होती है। एंड आई ऑल्सो नो फ्यू डॉक्टर्स, कपल ऑफ देम, जो कि डिग्रीज तो उनकी पाकिस्तान की हैं, लेकिन इनका जो एग्जामिनेशन सिस्टम है वो टायरिंग, एग्जॉस्टिंग, और 5 साल नए सिरे से फिर से वो किताबें पढ़ना। तो व्हाट दे डिड वाज, उनकी डिग्रीज फ्रेश थी और उनको ये किसी ने अच्छा मशवरा दिया। ये मैं मुख्तलिफ चीज़ें इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपका प्रोग्राम लोग सुने तो उनको पता हो कि ये डिफरेंट रास्ते अपना सकते हैं। तो पाकिस्तान से अपने रेफरेंस लेटर्स जो भी फ्रेश डॉक्टर्स हैं वो ले आए और यहाँ पर उनको एडमिशन मिल जाता है। जैसे आई नो अ डेंटिस्ट कि उसको उसने यहाँ पर मैकमास्टर में मेरा ख्याल है लिया, तो वो आपको क्रेडिट दे देते हैं जो आपने पढ़ा हुआ होता है, और विद इन 2 और 3 ईयर्स वो आपको अपने अब थोड़ा सा पढ़ ले उनके साथ, वैसे भी आपने पढ़ना ही है। तो आप एज अ स्टूडेंट पढ़ के आप उनके सिस्टम में आ जाते हैं, साथ ही आप डॉक्टर एम्प्लॉय हो जाते हैं। क्योंकि देखो 2-3 साल कोई बड़ी बात नहीं। और मेरे 2-3 जानने वालों ने इस तरह किया है। आई एम टू लेट फॉर दैट, लेकिन ये है कि सब डॉक्टर्स दे हैव डन। वैसे मैं यहाँ कहूँ इस मुल्क में कोई चीज़ टू लेट नहीं है, एनी एज यू कैन स्टडी। मे बी अब मैं उस तरफ सोचती नहीं हूँ, शायद ये भी है। नहीं, क्योंकि माशाल्लाह मुझे थोड़ा सा ये बताओ कि आप माशाल्लाह एजुकेटेड फैमिली है, एजुकेशन में हो, आपके हस्बैंड भी प्रोफेसर है जी। आपके माशाल्लाह इफ यू डोंट माइंड 5 बच्चे हैं जी, बिल्कुल। तो आप तो आप जो है ना वो क्यों डिफरेंट फील्ड्स में हैं? अच्छा, इसमें थोड़ा सा मैं ये बताऊं, जैसे आप कह रही ना कि मुझे टीचिंग अच्छी थी, उसमें एक चीज़ समहाउ कभी कभी मैं सोचती हूँ, मे बी दैट रन्स इन माय ब्लड। माय फादर ही वाज आल्सो इंजीनियर एंड PhD एंड ही वाज यूनिवर्सिटी प्रोफेसर। तो वो मे बी घर में भी आपने वो देखा हुआ ना, तो टीचिंग बाजू का जैसे कहते हैं सम पीपल हाउ डू यू टीच दिस, दे आर सो डिफिकल्ट सब्जेक्ट। आई एम लाइक ओके, मे बी रगों में शायद चीज़ है, या यू नो, क्योंकि मैंने एज अ टीचर ट्रेनिंग नहीं कभी ली हुई। यहाँ के स्कूलों में आप नहीं पढ़ाते हो कि आपको प्रॉपर ट्रेनिंग सब चाहिए होती है। और मैं कभी कभी मुझे हंसी आती है, मैं सोचती हूँ कि अच्छा आप अपने डॉक्टर्स को बगैर एग्जाम दिए कुछ भी आप अंदर अपने सिस्टम में नहीं घुसने देते। मेरे पास प्री मेड के बच्चे आते हैं, नाउ आई एम टीचिंग योर डॉक्टर्स टू बी। देखो ना, बड़ी बात है ना। आप उसको पॉजिटिव उसमें। तो मेरे हस्बैंड का भी MBA पाकिस्तान का था, मैकेनिकल थे, फिर इंजीनियर, फिर वो उन्होंने MBA किया और फिर उन्होंने कॉन्कॉर्डिया से PhD की। तो वही मैं बात है कि आपकी डिग्री पाकिस्तान की है और आपको यहाँ पर आप उसको कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स हैं, आप में टैलेंट है, सब कुछ है, तो आप कर सकते हैं। देन उनको यहाँ पे जॉब मिली। बच्चों मेरों का ये था कि दे सॉ देयर फादर के बेसिकली इंजीनियर हैं, देन वो उन्होंने चेंज कर ली अपनी लाइन, MBA में चले गए, एंड देन नाउ ही इज़ अ बिजनेस प्रोफेसर। हमने उस तरह से नहीं रोका बीइंग एजुकेटेड, कि थोड़ी ये सेंस थी कि जो एक वो ट्रेंड होता है कि नहीं डॉक्टर इंजीनियर बनाना है, डॉक्टर इंजीनियर। मुझे ये था कि मैं भी बन गई हूँ, मैंने अपना शौक़ पूरा कर लिया। बच्चों को जिस तरफ रुझान है, जिस तरफ जाना चाहते हैं, वो उस तरफ ओपन होना चाहिए। और दूसरा ये चीज़ पाकिस्तान में इतनी नहीं है अनफॉर्चुनेटली। यहाँ के स्कूलों में दैट वाज समथिंग वेरी न्यू फॉर मी। जब मेरे बच्चे हाई स्कूल पास कर रहे थे कि वो थोड़ा सा पर्सनैलिटी टेस्ट करते हैं एंड देन दे गिव अ वेरी ब्रॉड फील्ड टू योर किड्स कि ये यहाँ इधर जा सकते हैं। उसमें जैसे मेरा बेटी थी तो उसको ये इंटीरियर डिज़ाइनिंग और आर्किटेक्चर ये सब का बहुत शौक था, तो वो उसमें जाना चाहती थी। अब वो जिस तरह चीज़ें क्रिएट करती है, सब दिमाग से जुड़ा हुआ है, जहानत की बात है, लेकिन उसका उसमें एप्टीट्यूड था और उसने पहले आर्किटेक्चर में उसने ग्रेड किया और फिर इंटीरियर डिज़ाइन में उसने मास्टर्स किया। अब वो आजकल इंग्लैंड की किसी बड़ी मशहूर फर्म में वो जॉब कर रही है और उसके अभी मुझे रिसेंटली फ़ोन था कि मेरे सारे डिज़ाइन उनको बड़े पसंद आ गए,
فرنیچر ڈیزائننگ کی کوئی چیز اچھا تھی. واہ تو وہ اس کا میں نے نہیں فورس کیا, میں نے کہا تم, وہ شوق سے کر رہی ہے. اب اگر کوئی بندہ اس کو دیکھ کے کہے کہ یا شی گاٹ سچ اے گڈ جاب اور دس اینڈ دیٹ, آپ میں اگر ٹیلنٹ ہے تو ضرور جاؤ, نہیں ہے تو آپ زبردستی, مچھلی کو آپ درخت پہ چڑھنا نہیں سکھا سکتے. ٹیچر والی باتیں ہو رہی ہیں. اور یہ بڑی اچھی مثال دی, مچھلی کو بننا چاہو شیر کی بلی والا ہم نے تو سنا. اسی طرح میرا بیٹا وہ بھی بڑا کریٹو ہے, وہ اور طرح کا کریٹو, اس کو یہ تھا شوق گرافک ڈیزائننگ کا, اور وہ گیا انڈسٹریل ڈیزائن میں, اور وہاں سے وہ فری لانسر, وہ جب پاس اس نے کر لیا کارلٹن یونیورسٹی سے, تو وہ اب ایز اے فری لانسر گرافک ڈیزائننگ کرتا ہے. اور اس نے مجھے بتایا تھا اوٹوا میں کوئی میوزک فیسٹیول ابھی بھی وہ کر رہا ہے کسی کے لیے, وہ بڑے بڑے پوسٹرز شہر میں جو لگے تھے, کہتا تھا مام آئی ڈیزائن دیم. تو دیٹ واز اے ویری پراؤڈ مومنٹ فار می کہ اچھا تم نے کیا. اور پلس وہ بہت اچھی اسٹینڈ اپ کامیڈی بھی کرتا ہے. اچھا وہ اس میں بہت ایکسل کر رہا ہے, اور چونکہ ظاہر ہے لوگ ہیں, واہ واہ ہو جاتی ہے, پسند بھی کر رہا ہے, وہ جوکس کریٹ کرتا ہے, اسکٹس کرتا ہے, سب کچھ. اینڈ دیٹس ویری, میں نے دیکھا تھا اس کا لنک. اچھا, تو مطلب آپ, ہم آئے تو اپنے براؤن بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہے نا, ایشیا سے, اور یہاں پر آ کے آپ اس چیز کو کیری کرو, آنر کرو, اور اس کو ایکسیپٹ کر کے آپ انہی کی سوسائٹی میں انہی کو ہنساؤ. دیٹس اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ ٹو ڈو. تو اس کو اللہ میاں کامیابی دے, باقی بچوں کو سب کو, اور ہدایت پہ رکھے. لیکن یہ ہے کہ آئی ڈنٹ فورس ہم آلسو کہ تم انجینئر بنو یا ڈاکٹر بنو. دیکھو نا, کہیں آپ کے ہسبینڈ پروفیسر, آپ ٹیچر, آپ لیب سکھاتے ہو دنیا کے, اور آپ کا بیٹا جو ہے گرافک ڈیزائنر اور پھر ایک اسٹینڈ اپ کامیڈین, ٹوٹلی ڈفرنٹ, ویری ڈفرنٹ. تو بچوں کو فورس نہیں کریں, جس طرف جانا چاہتے ہیں وہ اس میں ایکسل کریں. اس لیے میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بھئی آپ بینگ این ایجوکیٹر, آپ کا بیٹا بالکل اپوزٹ فیلڈ میں, آپ کی بیٹی اپوزٹ فیلڈ میں. تو ہمارے یہاں کا یہ ہوتا ہے نا ناظرین, کہ ہم لوگ کو بس یہی ہے, پاکستان میں زیادہ کہوں گی, یہاں تو اب خیر پاکستان میں تو ہم نے 3-4 پروفیشن دیکھیں, یا تو ٹیچر ہے, یا ڈاکٹر ہے, یا لائر ہے, رائٹ. اب یہاں پر آنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ دنیا کتنی بڑی ہے, کتنی بڑی ہے. وہ جو بنتے ہیں ان کو وہ پریکٹس بھی نہیں کرنے دیا جاتا. وہاں سے جو مار کے پڑھایا جاتا ہے, مائیں راتوں رات جاگ رہی ہوتی ہیں, بتی میں بھی ڈاکٹرز بنتے رہتے ہیں. نہیں, بچہ یہ کر نہیں سک رہا, آپ اس کو فورس کرتے ہو تو بچہ بھی ڈپریشن میں جاتا ہے نا. اور ہمارے انڈیا پاکستان کے, تو انڈیا میں بھی کتنا سوسائڈ ریٹ ہے کہ بچے پڑھ نہیں سکے تو وہ بیچارے سوسائڈ مر جاتے ہیں, تو وہ ڈپریشن میں آ جاتا ہے. یہاں پر تو اٹس فیلڈز آر واسٹ. اگر کوئی کہیں جا رہا ہے, کسی کے بچے کہاں ہیں, کچھ نہیں پتا, ہر کوئی کو یہ ہوتا ہے کہ ہم نے پیسفل لائف گزارنی, کمانا ہے, اینڈ آف دا ڈے بل بننا ہے. تھوڑا سا ہماری تھنکنگ جو ہے نا وہ تھوڑی براڈ بھی ہے. اور پھر اب کیونکہ ابھی جیسے اسٹینڈ اپ کامیڈین کی آپ بات کرتے ہو, یہ آج کل دور بھی جو ہے میڈیا کا ہے. بالکل, اس میں وہ آگے بڑھ جاتے ہیں لوگ, تو کتنا ان کا فیوچر برائٹ. کوئی اپنا کوئی کانٹیسٹ ہے وہ اس نے ون کیا, پھر ابھی اس کا لیٹلی سی بی سی کے اوپر اس کا انٹرویو ہوا ہے, شارٹ اسٹوری, ایک بڑی ایک فیچر بن گیا کہ بھئی ایک کامیڈین فرام اے براؤن بیک گراؤنڈ, اور وہ اتنا ایکسل بھی کر رہا ہے. مطلب اگر آپ کمپٹیشن جیتے ہو تو آپ منجھے ہوئے ان کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہو جو بڑے عرصے سے اس فیلڈ میں, تو اس میں اللہ نے اس کو کچھ دیا ہی ہے. اینڈ آئی ایم ہیپی کہ وہ اس کو ایکسپلور کر رہا ہے, اس کو پتہ لگ گیا اس ایج میں کہ یہ میرے اندر یہ ٹیلنٹ ہے. نہیں, اور بہت یہی سب چیز ہوتی ہے کہ میں بات کر رہی تھی آج بھی کسی سے, میں نے یہی بولا کہ بچپن جو ہوتا ہے نا بچوں کا, اگر وہ صحیح طریقے سے گزرتا ہے, اور اگر ماں باپ ان بچوں کو ساتھ رکھتے ہیں, دے enhance their talent بنسبت اپنا ٹھونسنا, تو وہ بچے آگے بڑھتے ہی ہیں. ان کو اپنے فورس نہیں کرنا ہوتا کہ بھئی آپ نہیں کرنا ہے, اور آپ کو مطلب ہے نا, کہتے ہیں پنچنگ نہیں کرنی ہوتی, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, تم کر رہے ہو کرو صحیح سے کرو. کوئی ماں باپ جو ہے نا یہ نہیں چاہے گا کہ اس کا بچہ جو ہے نا انسکسیسفل ہو. ایگزیکٹلی, رائٹ. اینڈ آف دا ڈے ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے. بعض بیچاروں کی مٹھی میں بند ہوتے ہیں, نہیں کر سکتے, کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ آگے بڑھے. بیسیکلی ہم اپنے بچوں کو بھیجنا چاہ رہے تھے کہ جی ارن بہت کرے. جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ خدمت خلق سے زیادہ ارننگ کی طرف آنے کے اوپر ہے. تو ارننگ بہت ساری فیلڈ میں جہاں آپ صحیح ہے, سیٹ ہے, سیٹسفیکشن ہے, وہی میرا خیال ہے صحیح ہے. اور کوئی ایک پوائنٹ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو تسلی دینی ہوتی ہے کہ یار اٹس اوکے, اٹس فائن. اور پیسہ تو جو نصیب میں ہے وہ آنا تو ہے, وہ آنا تو ہے, اور جو نہیں ہے وہ نہیں آنا. جو مرضی کر لو. اگر ہمارے اس میں کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کے نصیب میں یہ لکھا ہے 1 روپیہ, تو یہ آپ سیدھا کماؤ, ٹیڑھا کماؤ, ملے گا روپیہ.
گا ضرور, چاہے وہ چوری سے لو یا آپ کی وہ اللہ میاں ڈال دے گا. تھوڑی بہت ٹیچر میں بن جاؤں نا. تھوڑا بہت ٹیچر میرا خیال ہے ہم سب کے اندر ہوتا ہے. نہیں, یہ تو بہت اچھا لگا کہ بھئی آپ نے مجھے بتایا کہ آپ کے, میں خود چاہ رہی تھی میں پوچھوں کہ بھئی آپ کے بیٹے کا بھی, اور وہ بھی ماشاءاللہ انشاءاللہ وہ بھی ہمارے شو میں آئے گا ایک دن, کیونکہ وہ بھی اسٹینڈ اپ کامیڈین ہے اور پاکستانی بینگ اے پاکستانی براؤن کہتے ہیں, کیونکہ براؤن ہی کہلاتے ہیں, اور ہم دیسی کہتے ہیں یا براؤن کہتے ہیں, کیونکہ یہ براک یونیورسٹی سے ہیں, یہ براؤن کہتے ہیں, ہم لوگ دیسی کہتے ہیں. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھئی کیونکہ ہمارا اچھا شو جو ہے نا ہر جگہ جاتا ہے, تو میں کہا پاکستان میں جو لوگ دیکھتے ہیں ان کو ہم کہہ دیں یا براؤن کہہ لو یا براؤن کیوں کہہ دیا. We are known as گورے بھی ہو تو we are known as okay race wise. یہ ہو جاتا ہے. نہیں, میں نے بچوں میں یہ چیز یہاں پہ جب آپ گرو کرتے ہو نا تو بچہ کے اندر ایک کمپلیکس بھی آنے لگتا ہے. آپ کا ریلیجن ان سے فرق ہے, آپ کا کلچر بہت فرق ہے, اسکن کلر ایوری تھنگ. تو یہ چیز ماں کا کام ہے, ماں باپ کا, سب سے زیادہ ماں کا, کہ بچے کو آپ اپنا انفیریورٹی کمپلیکس نہ دو. آپ جو ہو آپ وہ ہو, اس کو لے کے آپ نے چلنا. آپ یہ نہیں چینج کر سکتے, نہیں کر سکتے ان کے طور طریقے آپ اپنا لیں تو آپ عاقبت بھی اپنی گوا دیں. بالکل, یہ بھی بڑی بات ہے نا, کیونکہ ہمیں بہت سنبھل کے چلنا. ہاں, مشکل ہے ہمارے لیے, سنبھل کے چلنا پڑتا ہے. اور اس میں اگر ہمارے بچے اچھے نکل آتے ہیں تو یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم جو ہے نا, کیونکہ بہت سے آج کل ماں باپ الٹے ہو جاتے ہیں تو پھر بیچارے بچوں کا کیا ہوگا. یہ بھی بہت ہو رہا ہے. بچے آپ کو کوسچن بہت کرتے ہیں, کیونکہ وہ جس سوسائٹی میں پھر رہے ہیں ان کو وہ صحیح لگ رہا ہوتا ہے, تو کوسچن کرتے ہیں بھائی آپ یہ کیوں نہیں کرتے, آپ کے پھر ان کو بتانا پڑتا ہے, باقاعدہ ڈائلاگز ہوتے ہیں. آپ وہ اپنی کھانے کی ٹیبل پہ کر لیں, بیٹھے ہوئے ہیں پروگرام دیکھ رہے ہیں, ساتھ ساتھ بتاتے جائیں. مجھے ایسے لگتا ہے ہر ماں باپ کا یہ ذمہ داری ہوتی ہے. یہاں پہ مجھے سم ہاؤ فیل ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ان پٹ اسکول سے نہیں مل رہی ہوتی, وہ آپ کو دینی پڑتی ہے. اور کیونکہ اگر ہمارے گھر کا ماحول ڈفرینٹ ہوگا تو پھر ہم بچوں کو نہیں, یہاں میں دیکھتی ہوں جیسے ہم لوگ ہیں سیٹلڈ ہے, اچھا اللہ کا شکر ہے, لیکن بہت سے ایسے بھی ہیں جو بھٹک گئی ہیں. دوسرا بچے دو طرح سے بھٹکتے ہیں, تو پیرنٹس والا جس طرح آپ کہہ رہی ہیں, دوسرا بہت سختی کر دیں گے. سختی, ہاں ٹھیک ہے, وہ آپ کے ہاتھ سے جب اسکول میں جاتا ہے وہ جو 7-8-10 گھنٹے رہتا ہے, یو ڈونٹ نو وٹ دے آر ڈوئنگ. ایٹ لیسٹ اتنا تھوڑا سا رکھیں کہ وہ آپ کو کم از کم بتا دیں. میں تو ہر وقت کہتی ہوں بیٹا کچھ کرنا تو حلال طریقے سے, گرل فرینڈ بوائے فرینڈ جو بھی, مجھے پلیز بتا دینا, میں شادیاں کر دوں گی. غلط کام نہیں کرنا. ہم ماؤں کو یہی فکر ہوتی ہے, بہت فکر ہوتی ہے, بچے بڑے ہو جائے تو یہ بہت فکر ہوتی ہے. تو ناظرین اگین بہت مزہ آ رہا ہے سائمہ کے ساتھ بات کرنے میں, اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں نے اتنی ٹیلنٹڈ خادم کو یہاں بلایا, اور اس سے آپ کو میرے خیال سے بہت کچھ سمجھ میں آیا ہوگا, بہت کچھ آپ نے سیکھا ہوگا, کیونکہ کافی ایسی چیزیں ہم کہہ گئے ہیں جو سیکھنے میں بہت سیکھنے کے لیے کافی تھی. تو میں پھر دوبارہ بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد آتی ہوں, اور سائمہ کا جو دوسرا مین کام ہے جس سے جو ایک اور جو ان کا ہنر ہے وہ میں آپ کے سامنے لاتی ہوں. تو میں ملتی ہوں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. باتوں ہی باتوں میں is presented by KK Travels, your one-stop travel shop, co-presented by Swagat Banquet Hall, a place where hospitality matters. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام باتوں ہی باتوں میں, پریزنٹڈ بائی KK Travels. KK Travel your one stop travel shop, اور KK Travel کا فون نمبر ہے 6479245299. آپ کی جو بھی ٹریول کی نیڈس ہیں آپ ضرور KK کو فون کیجیے, اور یہ 24 آور ان کی سروس ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ باتوں ہی باتوں میں اس کو پریزنٹڈ بائی سواگت بینکٹ ہال. سواگت بینکٹ ہال آپ کی چھوٹی بڑی ہر ایونٹ کے لیے ہے, اور ہے ہمارا اپنا کمیونٹی کا بینکٹ ہال ہے, اور اس میں جو ہے اراؤنڈ 800+ کی کیپیسٹی ہے. اگر آپ ان کو کال کریں تو آپ 6473893549 پر فاطمہ کو کال کر سکتے ہیں, یا سواگت بینکٹ ہال کا نمبر ہے 9058219688. تو اب ہم دوبارہ آتے ہیں سائمہ کی طرف, اور میں جیسے سائمہ بتا رہی تھی کہ ان کے جو صاحبزادے ہیں وہ اسٹینڈ اپ کامیڈین بھی ہیں, اور گرافکس میں بھی ان کا کام ہے. لیکن اسٹینڈ اپ کامیڈین کی جب بات آتی ہے ناظرین, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سائمہ کا بھی یہی فن ایک اور فن ہے, اور یہ بہت اچھا لکھتی ہیں اور بہت اچھا بولتی ہیں. تو آج میں ان سے پوچھوں گی کہ یہ ایک ٹیچر تو آپ ہیں ہی, بالکل سائنس اور مالیکیول اور پتہ نہیں, میں تو بول بھی نہیں سکتی سائنس کے ورڈ, سائنس میں ہیں آپ, اتنی ہارڈ ڈگریز کراتی ہیں, اس کے اپوزٹ آپ جو یہ آپ کا فیلڈ ہے ٹوٹلی اپوزٹ ہے. تو اس میں آپ کیسے آئیں, اور یہ فن آپ کو کیسے ملا, کیا؟ اصل میں
कैसे मिला का मैं आपको क्या कहूँ, शायद ये भी मेरे अंदर ही था, लेकिन कभी ज़ाहिर मैं लिटरेचर या अदब की तरफ नहीं गई, कोई बताने वाला भी आपको नहीं होता, ये बड़ा ही खालिस अदब चीज़ है और मुझे शायद खुद भी एहसास नहीं था। लेकिन आपके अंदर ये जो हिस्से मिज़ाह होती है वो इंसान के अंदर होती है, ठीक है, आप बातचीत कर रहे हैं, जो क्रैक कर दिया ये वो समथिंग, इसका मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ का क्रेडिट, इस चीज़ को सरफेस पे लाने का, आपकी लाइफ में कोई ना कोई ऐसा होता है जो कि टर्निंग पॉइंट देता है आपको, ठीक है। एंड मैं अपने मेंटोर को क्रेडिट दूंगी, मिर्ज़ा यासीन बेग, बहुत बड़े मिज़ाहनिकार हैं। अच्छा। और वो पाकिस्तान से इधर मूव कर गए, बेसिकली जर्नलिस्ट हैं और मिज़ाह भी लिखते हैं, उनकी 3-4 किताबें हैं मिज़ाह की। और अभी हालिया उनके ऊपर, ये एक बड़े ऑनर की बात है कि उनके ऊपर थीसिस लिखा गया, PhD का थीसिस, पंजाब यूनिवर्सिटी कराची को बिलोंग करते हैं, उन्होंने इनकी बुक्स के ऊपर और इनके मिज़ाह के ऊपर थीसिस लिखा है। अमूमन लोग नहीं रहते तो लोग फिर उनके पढ़ते हैं और देन दे फिगर आउट कि ये इतना बंदे ने क्या लिखा। आपकी लाइफ में आपको ये अचीवमेंट मिल जाए, इट्स अ बिग ऑनर। रिसेंटली ये भी चीज़ हुई एंड इट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर मी। समहाउ देयर वाज अ कॉमन फ्रेंड, आपको पता है फेसबुक पे यही सब पोस्टिंग शेयरिंग और सारा कुछ, जिनके थ्रू वो मेरे ये बेसिकली मैं इनको नहीं जानती थी, वो फ्रेंड के थ्रू ग्रुप पे थे, तो मैं लिखती रहती थी थोड़ा एक 2 जुमले। तो इन्होंने मुझे कांटेक्ट किया था और इन्होंने मुझे कहा कि आप लिखती हैं और अच्छा लिखती हैं, तो एक आपको कोई मतलब इस तरह की तारीफ करे और वो भी लिखने के ऊपर, तो और फिर देन कमिंग फ्रॉम समबडी जो कि एक रिकॉग्नाइज्ड राइटर हैं और खुद लिखते हैं, मतलब मैंने थैंक यू उनका शुक्रिया अदा किया। उनका कि जी आप 1 लाइनर्स लिखा करें ताकि आपकी प्रैक्टिस हो। तो आई वाज इनिशियली मैं बहुत शाय थी कि मैं अपने आप से लिख के कैसे पोस्ट कर दूँ, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं कहूँ मेरे हाथ में दोबारा कलम अगर पकड़ाया है तो उन्होंने पकड़ाया, और वो मुझे ऑफ एंड ऑन मुझे कहते रहते थे कुछ लिखें, लिख के दिखाएं। आई थिंक ही सॉ समथिंग इन मी, राइट। और ये मुझे ये भी उन्होंने कहा कि हर एक को मैं नहीं कहता हूँ, जिनमें नज़र आता है उनको डेफिनेटली कहते हैं। मैंने और भी लोगों को देखा उनको इनकरेज करते हुए। मैंने फिर इनिशियली लिखा, वो हैरान हो गए कि तुमने पहली दफ़ा में इतना लंबा लिख लिया। मैंने वेइंग मशीन के ऊपर लिखा था वो, फिर मैंने बड़ा डरते झिझकते लगाया, पोस्ट किया और उस पर मुझे बहुत अच्छी पॉजिटिव फीडबैक हुई। और बस फिर उसके बाद मेरा हाथ जो है बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली नहीं लिखती हूँ, लेकिन जैसे ही दिमाग में कोई ख्याल आए, कुछ आए, उस पर फिर आप बैठते हो लिखने लगते हो तो आप खुद ब खुद फिर लिखते चले जाते। अच्छा, और मैंने फिर उस तरह लिखना शुरू कर दिया थोड़ा करके। फिर हुआ ये कि कोविड हो गया। अच्छा। अब आप कहेंगे कोविड के साथ इसका क्या ताल्लुक है? वो मैं समझ गई क्योंकि कॉलेज भी बंद थे, आपको एक फरागत, फिर बीच में कोविड ओवरऑल तो चलो दुनिया में ही हो रहा था, वो एक उसने बहुत सारे लोगों पे बहुत तरह की वो बहुत कुछ चेंजेस आए, डिप्रेशन हुआ लोगों को, फिर ज़ाहिर इतनी डेथ्स आपने देखी, सारी दुनिया बदल गई, सारा कुछ। और आप कहेंगी तुमने उसमें मज़ाक लिखना शुरू कर दिया, बस वो ये लेकिन इट्स लाइक वे आउट समथिंग, इस तरह स्ट्रेस से निकलने का भी तो तरीका था ना। तो वो एक कंसंट्रेशन भी मिल जाती है, क्योंकि एज उस तरह कभी लिखने की वो नहीं था, तो वो लिखने के दौरान आपको ये चीज़ फील होती है कि यार यू नीड अ कंसंट्रेशन, आपको कोई चीज़ क्लिक करती है, फिर आप बैठ के उसको लिखना शुरू करते हैं। दैट्स हाउ इट बिगेन। एंड नाउ डिफिकल्ट है, और मैंने अभी मतलब काफ़ी लिख लिया, इतना नहीं हुआ कि किताब हो जाए। और फिर मैं मतलब कुछ लोग हैं जिनको मैं शुरू में दिखाती हूँ ताकि मुझे उनकी राय मिले, और फिर मैं इनकरेज होती हूँ कि हाँ, आप मुझे शेयर कर देना चाहिए। एक तो मैं अपने इनको ज़रूर दिखाती हूँ, ये अगर ओके कर देते तो मुझे बहुत होता है, अच्छा इस काबिल है। दूसरा मेरा मियां साहब, हाँ मिर्ज़ा साहब और दूसरा फिर पाकिस्तान में मेरा भाई होता है, उसको दिखाती हूँ। अच्छा। ज़ाहिर वो इस फील्ड से नहीं, लेकिन द मोमेंट वो पढ़ता है, वो ज़ाहिर आजकल आपको पता है लोग लंबी चीज़ें नहीं पढ़ते सब कुछ, लेकिन मुझे फिर वो मैं सब पूछती हूँ तुमने पढ़ा था ना ज़िया, इज़ ENT स्पेशलिस्ट ओवर देयर लाहौर, तो कहते नहीं आप ही तुम्हारी चीज़ मैं सारी अच्छे से पढ़ता हूँ और ये बहुत अच्छा लिखा है, और इसको जो है लाइक मुझे बहुत उसकी तारीफ करके कि जब तुम इसको कर सकती हो आराम से अपना शेयर भी कर लो, इट्स वेरी गुड। तो मुझे इंकरेजमेंट मिलती है, हाँ एक और बंदा जो इस फील्ड से ताल्लुक नहीं है, अगर ये उसको भी हंसा पा रहा है या उसको भी अच्छा लग रहा है तो इट मींस देयर इज समथिंग। खुद शायद आपको अपना इतना पता नहीं लग रहा होता। नहीं, और कभी ऐसा हुआ कि किसी ने बोला नहीं ये चीज़ की जगह ये चीज़ कर दो, या इस चीज़ जो लोग होते हैं, एक तो मुझे फीडबैक मिर्ज़ा साहब से ही मिलती है, लेकिन एक दो इक्का दुक्का जो कि राइटर्स और शोरा हैं वो आपको कभी कभार फीडबैक दे देते हैं कि इस चीज़ को यहाँ पर आप इस तरह करने हैं। अच्छा। बहुत नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी मतलब एडिट करके सही करके मैंने अच्छा, तो मतलब मज़ा आता है उसमें। हाँ, अगर आप क्योंकि मैं इस पर आ रही हूँ कि मज़ा आ रहा है कि ये मुझे सुना के सुनाए कोई, ताकि आप लोगों को भी पता चले कि कितना अच्छा लिखती हैं और मज़ा लिखती हैं। और वही चीज़ अब जैसे मैं कह रही हूँ कि
इनको तो पेरेंट्स से ये मिला कि एजुकेशन इनकी पढ़ाते थे, प्रोफेसर थे, इनकी जो अंदरूनी टैलेंट था, वो जो किसी और ने आपका निकाला, वो आपके बेटे में आया। वो बेटे में आया, वो देखो, उसको शुरू से ये पता लग गया कि ये मेरी में चीज है और हाँ, मुझे करनी है। तो अब आप जब वो लिख रहा है या कुछ कर रहा है तो यू मस्ट बी एंजॉयिंग मोर। मैं एंजॉय करती हूँ, और वो मैं थोड़ा सा वो लेती हूँ, अब्दुल्ला यू गॉट इट फ्रॉम मी। हालांकि मेरे हस्बैंड भी अच्छे खासे मजाहिया, वो मतलब हंसी बात चीज है, वो हम लोगों के घरों में बहुत वो चीज चलती रहती है। अच्छा, बात से बात निकाली, किसी को जोक कर दिया, अगले को शायद समझ में नहीं आ रही होती कि ये क्या चल रही है स्टोरी। नहीं तो वो यही चीज ना कि एक से कहीं ना कहीं उसकी जीन्स में थी, डबल हो गई उसके पास। तो वही माँ बाप का कुछ ना कुछ हिस्सा चाहे देर से पता चले। अच्छा, मैंने एक और चीज आपको नहीं बताई, मेरी मदर जो है ना, वो साइंस वगैरह से उनका ताल्लुक नहीं था, वो और तरह की क्रिएटिव थी, आर्टिस्ट थी, उनकी पेंटिंग्स हैं, और उस जमाने की खवातीन निटिंग, कढ़ाई, सिलाई, बहुत खूबसूरत उनकी चीजें बनाती हैं। तो मैं समटाइम्स ये थिंक करती हूँ कि मेरे बच्चों में जो शायद ये क्रिएटिविटी आ रही है, इनहेरिटेड फ्रॉम देयर ग्रैंडमा, शायद भी वो यही ना कहीं ना कहीं से जाती है। तो अब आप मुझे कुछ सुनाओ। अच्छा, मैं देखती हूँ, ढूंढती हूँ। I wasn't prepared for that. कुछ ऐसे कि मैं आपका अक्सर फेसबुक पे भी पढ़ती रहती हूँ, और आपसे थोड़े दिन पहले ही मैंने इनसे उर्दू की टाइपिंग सीखी। वो भी आपने अच्छा छेड़ा सुनाने के से पहले वो मैं कह दूं कि मैंने उसके ऊपर भी लिखा था, रोमन उर्दू के ऊपर। मुझे तो सबसे पहले समझ में ही नहीं आता था रोमन उर्दू क्या चीज़ है, फिर पता लगा जी ये इंग्लिश में जो लिखते हैं इसको कहते हैं, एंड वाई बिकॉज इंग्लिश लेटर्स की पीछे रोम के साथ रोमन लेटर से आए हैं, जो भी चक्कर है। तो जब तक तो कीबोर्ड नहीं था, ठीक था, आप लिख रहे हैं, लेकिन ऑनेस्टली वो जब लिखा हुआ होता है ना, उसको मैं कहती हूँ, मुझे शायद डिसलेक्सिया हो जाता है अपने सामने उर्दू को इंग्लिश में लिख के देखिए, मैं कहती हूँ पढ़ा नहीं चाहता, मैं नहीं पढ़ सकती हूँ, बहुत मुश्किल है। क्योंकि हमने बचपन से ये ना कि आप बोल रहे हैं तो आपकी आंखों के आगे, मेरे आंखों के आगे उर्दू में लिखे हुए फिक्रे घूमते हैं। वो इंग्लिश में जब मैं देखती हूँ, शेर का सत्यानाश हो जाता है ना, कोई वो हमारा इतनी तवज्जो दी जाती है, इसके आगे नून गुन्ना लगता है, ये जेर जबर वाले लफ्ज, उसमें जो मर्जी कर लो, है कुछ नहीं, ना मुज़क्कर मुअन्नस है, कुछ नहीं। वो मैं बहुत मुश्किल से लिख सकती हूँ इंग्लिश में, उर्दू में दो चार लिखूंगी, फिर मैं इंग्लिश पे आ जाऊंगी। इससे पहले लिखो ही ना, जो पता नहीं क्या वर्ड मैं लिख रही हूँ। लेकिन ये है कि जब उर्दू कीबोर्ड आ जाए, आप लिखने लगते हैं ना, तो आपको, मुझे ऐसे लगता है लफ्जों को आंखें लग गई, उनमें रोशनी भर गई। बिल्कुल, और बड़ा मजा आता है देखकर। मैंने सीखा, मुझे अच्छा लगा। थैंक यू। मैंने उर्दू का जो कीबोर्ड है ना, मैंने कहा चलो मैं लगाती हूँ, मुझे वर्ड्स तो अभी याद है, नहीं है, लेकिन और दूसरा ये कि मुझे तो हत्तल बसर, आपको नहीं है, मुझे जो बंदा मिलता है ना लिखता, वो इतनी सारी उर्दू को रोमन में लिख रहा है, अंग्रेजी में, कहती हूँ यार तू डाउनलोड क्यों नहीं कर लेती, उर्दू में लिख तो ना, ताकि मुझे भी समझ आ जाए क्या। ओके, मुझे एक सेकंड दे, मैं देखूं, कुछ छोटा सा आपके लिए निकालूं। नहीं, बहुत अच्छा लिखती हैं और बहुत ही देखती है। जब तक ये देख रही हैं, मैं एक बार फिर मैं बता दूं आपको कि बातों ही बातों में इज प्रेजेंटेड बाय केके ट्रैवल्स। केके ट्रैवल्स या वन स्टॉप ट्रैवल शॉप। उनका फ़ोन नंबर है 647-924-5299 and co-sponsored, co-presented by Swagat Banquet Hall. फ़ोन नंबर 905-821-9688, और आप फातिमा को भी कॉल कर सकते हैं 647-389-3549 पर। और इंशाल्लाह मैं अगले हफ्ते या नेक्स्ट टाइम फातिमा और शाहिद भाई को भी मेरे स्टूडियो में बुलाऊंगी। तो अब आपने देख लिया जी, तो चले मैं आती हूँ फिर साहिमा की तरफ, और जाने से पहले एक इनसे अच्छा सा कुछ सुनते हैं। ओके, अब आप इसको थोड़ा सा, मैं ये भी आपको बता दूं कि ये होता है ना, कुछ चीज़ का मुहर्रिक क्या होता है, ये अकलदार के ऊपर मैंने लिखा। और ये क्यों, क्योंकि दांतों में दर्द, ये वो डेंटिस्ट के गई हुई, तो तकरीबन ऊपर नीचे 3-4 चक्कर लगे ना, तो वो लेटी हुई हूँ डेंटिस्ट के, उसके ऊपर देखे जा रही हूँ। आप कुछ नहीं कर सकते मुंह खोल के, अगर डेंटिस्ट आपसे कोई बातचीत भी कर रहा है, सब कुछ। तो मैं यही सोच रही थी, मैंने कहा या अल्लाह, ये अकलदारी क्यों दी। और जहन में कोई एक आधा जुमला आया, तो घर आके फिर मैंने उसको थोड़ा अकलदार के ऊपर लिखा, तो वो आपको बताती हूँ, मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। ठीक है, जरूर। अच्छा, अकलदार ये, और मैं बेसिकली जो लिखती हूँ वो वर्ड्स के साथ प्ले करती हूँ, ठीक है। आपको नॉर्मल बातचीत में आपको जो बताया जाता है वो उसका मीनिंग कुछ और होता है, मैं उसको किसी और तरह से लेके चलती हूँ, तो वो देखिएगा। अकलदार, ये दोनों, अकल और दार, तो मैं दोनों को ले रही हूँ, ठीक है। ये कंबाइंड वर्ड है, उसलिए मैंने दोनों बोला। ये दोनों खुशी और तकलीफ का एक इम्तिजाज हैं, जैसे जिसे हसीन हमने दानिस्तन नहीं लिखा। अच्छा, हसीन इम्तिजाज हमें नहीं लगा, ठीक है।
जितनी खुशी मोहरे अकल के तौर पर इन दाढ़ों के निकलने की होती है, क्योंकि हम कहते हैं यार अकल आ गई है इसको, बिल्कुल, इससे कहीं ज्यादा तकलीफ इस अकल के फूटने और फूट फूट कर निकलने की होती है। जब निकल रही होती है तो आप बहुत पेन में होते हैं, बहुत ज़्यादा। तकलीफ दे तरीके से आने वाली अक्लों में ये अभी भी पहले नंबर पर है। ठोकर खा कर आई हुई अकल मुकाबलतन दूसरे नंबर पर है। अलबत्ता बादामों से आने वाली मशरूत और मशकूक अकल को हम अभी भी कोई दर्जा देने से कासिर हैं। बादामों की अर्करेजी से अकल कशीद करने वालों को तो हमने ख्वाह मख्वाह बस बादामों को रेज़ा करते और अर्क को गर्क करते ही पाया है। अच्छा, अकल बजरिया दाढ़ वाली सहूलत हमारे पास खाल खाल ही रही, ना ये हमें 20 साल से पहले मुयस्सर थी, ना 30 साल के बाद ही रही। इस कलील मुद्दत के लिए मुयस्सर आने वाली सहूलत से बैक्टीरिया और डॉक्टरों ने ज़्यादा और हमने कम कम ही फ़ायदा उठाया। जरासीम और डॉक्टरों ने यक के बाद दीगरे इस फालतू की अकल से हमें छुटकारा दिलाने में कोई कसर नहीं उठा रखी। कुछ अरसे तक तो हम इस अकल को बसत तकलीफ मुंह में संभाले रहे, फिर भला ऐसी तकलीफ दे अकल को और कितना अरसा मुंह में दबाए रखते। हमें तो मुंह संभालना ही मुश्किल हो गया। बादल नाखास्ता एक एक करके इन अकल के टुकड़ों को अपने से जुदा करना पड़ा। टेढ़ी जैसे जिगर के टुकड़े होते हैं ना, तो मेरे अकल के टुकड़े जिन्हें हमें जिन्हें पहले कीड़ों ने चट किया, बाद में डॉक्टरों ने पट दिया। उन्होंने भी ये एजाज हमसे छीन के ही दम लिया। हमें भी अपना मुंह हल्का और डॉक्टर की जेब भारी करके ही आराम आया। हाँ भाई, अकल दिमाग में ठिकाने पर ही रहे तो ठीक है, मुंह और घुटनों तक उतर आए तो बर्दाश्त से बाहर हो जाती है, कभी अपनी और कभी दूसरों की। अकल आए तब जाए तब, दोनों सूरतों में फायदा सिर्फ डॉक्टरों को है, कभी दांतों के डॉक्टरों को, कभी जोड़ों के और कभी नफ्सियात के डॉक्टरों को। माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मतलब ये है कि आप दोबारा सुनिएगा इसको, 2 दफ़ा सुनेंगे तो और मज़ा आएगा। बहुत अच्छा लगा मुझे ये, और बड़ी अच्छी तरीके से, क्योंकि अक्ल दाढ़ निकालना बड़ा मुश्किल है। बड़ा तो आप सोचेंगे ना कि मुझे डेंटिस्ट के उसके ऊपर ये ख्यालात नाज़िल कर आके फौरन कलम पकड़ा, बच्चे कहते हैं आपको क्या, मैंने कहा बिल्कुल आउट, मुझे कुछ लिखना है। चलो ठीक है। तो नाज़रीन, बहुत मज़ा आया मुझे साइमा के साथ, और उम्मीद करती हूँ आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा। और हमें जो है ना बहुत कुछ भी पता चला कि भाई किस तरीके से हम जब यहाँ आते हैं हमें कितनी डिग्रीज़ का और किस तरीके से हमको आगे बढ़ना चाहिए, एक दूसरे से मशवरा भी करना चाहिए। लेकिन जो भी आपका पैशन है वो 100% यहाँ पर आने के बाद बहुत से लोगों का पूरा होता है। और इंशाल्लाह फिर इसी पे यहाँ पर ख़त्म करती हूँ शो को, और इंशाल्लाह फिर मिलूँगी अगले हफ्ते एक और मेहमान के साथ। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। मैं हूँ सुमीना और अपना प्रोग्राम लेकर आई हूँ बातों ही बातों में। बातों ही बातों में is presented by KK Travels, your one-stop travel shop, co-presented by Swagat Banquet Hall, a place where hospitality matters.